الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم محترم حاضرین جمعہ پچھلے خطبہ جمعہ میں انبیاء کرام کی سیرت کے تعلق سے گفتگو شروع کرنے کی بات ہوئی تھی اور آج اس سلسلے کی پہلی کڑی حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی کے تعلق سے چند باتیں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں۔ آدم علیہ السلام دنیا میں اللہ تعالیٰ کے پہلے نبی ہیں، پہلے انسان ہیں، ہم سب کے باپ ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو مٹی سے پیدا کیا۔ سورہ آل عمران کے اندر اللہ نے فرمایا ان مثل عیسیٰ عند اللہ کمثل آدم، عیسیٰ علیہ السلام کی مثال آدم علیہ السلام کی طرح ہے۔ عیسائی بولتے ہیں نا کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں، کیوں بیٹے ہیں؟ کیونکہ بغیر باپ کے پیدا ہو۔ کہتے ان کا کوئی باپ نہیں، ان کا باپ نعوذ باللہ کون ہے؟ اللہ تعالیٰ ہے۔ تو اللہ تعالیٰ عیسائیوں کے اس اعتراض کا جواب دے رہا ہے کہ دیکھو عیسیٰ علیہ السلام کی مثال تو آدم کی طرح ہے، اگر عیسیٰ بغیر باپ کے پیدا ہوئے تو آدم تو بغیر ماں اور بغیر باپ، آدم کی تو نہ ماں تھی نہ باپ تھے۔ اللہ تعالیٰ بڑے خوبصورت انداز میں کہہ رہا ہے
ان مثل عیسی عند اللہ کمثل آدم، عیسی علیہ السلام کی مثال آدم علیہ السلام کی طرح ہے. خلقہ من تراب، آدم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے تراب سے یعنی مٹی سے پیدا کیا. ثم قال له کن فیکون، پھر اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام سے کہا کہ ہو جا، وہ ہو گئے. قرآن کریم کی اس آیت سے معلوم ہوا کہ آدم علیہ السلام مٹی سے پیدا ہوئے، اور مٹی کے لیے اس آیت میں تراب کا لفظ ہے. تراب عربی میں کہتے ہیں سوکھی ہوئی مٹی کو. لیکن قرآن میں دوسرے مقام پہ اللہ نے انسان کی یا آدم کی پیدائش تین سے کہا ہے، تین سے قرار دی ہے. قرآن کا 14واں پارہ کھولیے، سورہ ہجر کے اندر اللہ فرماتا ہے وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ صَلْصَالٍ مِنْ حَمَإٍ مَسْنُونٍ، ہم نے انسان کو کھنکھناتی ہوئی سڑی مٹی سے پیدا کیا. سورہ سجدہ کے اندر اللہ نے فرمایا الذي احسن كل شيء خلقه وبدا خلق الانسان من طين، اللہ نے انسان کو تین سے پیدا کیا. تین کہتے ہیں گیلی مٹی کو، کہیں کہہ رہا ہے سوکھی مٹی سے پیدا کیا، کہیں کہہ رہا ہے گیلی مٹی سے پیدا کیا، کہیں کہہ رہا ہے کہ سڑی ہوئی بدبودار مٹی سے پیدا کیا. کیا مطلب؟ یعنی اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو جس مٹی سے پیدا کیا اس مٹی کے اوپر بھی کئی دور آئے. پہلے وہ سوکھی تھی، پھر اس کو پانی ملا کے گیلا کیا، پھر اس کو چھوڑ دیا یہاں تک کہ بدبو آنے لگی، اور اس کے بعد جب پک گئی، اس کو پکا دیا گیا، وہ ٹھیکرے کی طرح پک گئی، تب اس سے آدم علیہ السلام پیدا. سورہ رحمان کے اندر اللہ نے فرمایا خلق الانسان من صلصال، خلق الانسان من صلصال کالفخار، انسان کو پکی ہوئی مٹی سے پیدا کیا. تو آدم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے مٹی سے پیدا کیا. بخاری شریف کی حدیث سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ آدم کو اللہ نے مٹی سے پیدا کیا اور جنات کو آگ سے پیدا کیا اور فرشتوں کو نور سے پیدا کیا. یہ دنیا کی، اللہ تعالیٰ کی کائنات میں یہ تین مخلوق ہیں، تینوں الگ الگ چیزوں سے پیدا کی، انسان مٹی سے، جنات آگ سے، اور فرشتے نور سے پیدا کیے. اللہ نے جب آدم کو پیدا کیا تو فرشتوں کو حکم دیا کہ آدم کے آگے سجدہ کرو. قرآن کریم کے پہلے پارے میں سورۃ البقرہ میں اللہ فرماتا ہے وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ، یاد کرو جب ہم نے فرشتوں سے کہا کہ تم آدم کو سجدہ کرو، تمام کے تمام فرشتوں نے آدم کے آگے سجدہ کیا إِلَّا ابلیس، سوائے ابلیس کے. اس آیت کریمہ میں دو باتیں غور کرنے کے لائق. پہلی بات تو یہ کہ سجدہ کرنا تو اللہ کے آگے ہے، سجدہ تو عبادت ہے. اللہ تعالیٰ نے آدم کا سجدہ کیوں کروایا؟ ایک سوال تو یہ پیدا ہو، اور دوسرا سوال یہ کہ جب ابلیس جنات میں سے تھا تو حکم تو فرشتوں کو دیا گیا تھا، تو اگر فرشتوں نے سجدہ کر لیا تو بات ختم، ابلیس تو فرشتوں میں سے تھا نہیں. یہ دو سوال پیدا ہوئے، دونوں سوال کا پہلے ہم جواب دے دیتے. دیکھو آدم علیہ السلام کے آگے جو سجدہ کروایا اللہ نے، یہ سجدہ عبادت کا سجدہ نہیں تھا. سجدہ دو طرح کا ہوتا ہے، ایک عبادت کا سجدہ اور ایک سلامی کا سجدہ، تعظیم کا سجدہ. اسلام سے پہلے جو شریعتیں آئی ہیں ان شریعتوں میں تعظیم کا سجدہ جائز تھا. آپ اگر یوسف علیہ السلام کا واقعہ پڑھیں قرآن میں، یوسف علیہ السلام ابھی چھوٹے سے ہیں، اپنے ابا سے کہتے ہیں انی رأیت احد عشر کوکبا والشمس والقمر رأیتہم لی ساجدین، اے ابا جان میں نے خواب دیکھا ہے، سپنا دیکھا ہے کہ 11 تارے، سورج اور چاند میرے آگے سجدہ کر رہے ہیں. ابا نے، ان کے ابا نے کہا، حضرت یعقوب نے کہا کہ یہ اللہ تعالیٰ تمہارے اوپر بہت بڑی نوازش کرنا چاہتا ہے، اپنا یہ خواب اپنے بھائیوں کو مت بتانا.
بعد میں یوسف علیہ السلام کا پورا واقعہ پڑھیں گے تو آگے چل کے ایک ایسا دور آیا جب یوسف علیہ السلام کے آگے ان کے بھائیوں نے سجدہ کیا، ان کے باپ نے سجدہ کیا، ان کی ماں نے سجدہ کیا، گویا یہ اسی خواب کی تعبیر تھی۔ تو یہ سجدہ تعظیمی تھا، عبادت کا سجدہ نہیں تھا، اور یہ جائز تھا اس زمانے میں۔ ہماری شریعت میں نہ عبادت کا سجدہ جائز ہے غیر اللہ کے آگے، نہ تعظیم کا سجدہ جائز ہے غیر اللہ کے، سلامی کا سجدہ جائز ہے غیر اللہ کے۔ کیوں؟ دلیل کیا ہے؟ دو دلیلیں میں دیتا ہوں۔ ہماری شریعت میں ہر طریقے کا سجدہ غیر اللہ کے حرام ہے، دو دلیلیں دیتا ہوں۔ پہلی دلیل قرآن سے، قرآن کا 29واں پارہ، وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا، سجدہ اللہ کے لیے ہے، اللہ کے علاوہ کسی اور کو مت پکارو۔ ابن ماجہ کتاب النکاح کی ایک حدیث آپ دیکھ لیں، حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ ملک یمن سے آئے، یمن گئے تھے، یمن سے نہیں، معاف کیجئے، شام سے آئے، ملک شام سے آئے۔ شام سے آنے کے بعد انہوں نے، ابن ماجہ کی صحیح روایت ہے، انہوں نے اللہ کے نبی کے آگے سجدہ کیا۔ اللہ کے نبی نے پوچھا، ما حاصل، اے معاذ یہ کیا کر رہے ہو، سجدہ کر رہے ہو میرے آگے؟ کہا کہ اللہ کے رسول، اتیت الشام، میں ملک شام گیا تھا، فوافقتهم یسجدون لأسافقتهم وبطارقتهم، میں نے دیکھا کہ ملک شام کے لوگ اپنے عمرا کے آگے، اپنے امام لوگوں کے آگے، اپنے بڑوں کے آگے سجدہ کرتے ہیں، فوددت فی نفسی، تو میرے دل میں آیا کہ ہماری نظر میں تو سب سے بڑا اللہ کی مخلوق میں، اگر ہم سب سے بڑا کسی کو مانتے تو آپ کو مانتے، تو میرے دل میں آیا کہ میں آپ کے آگے سجدہ کروں۔ اللہ کے پیارے نبی نے فوراً فرمایا، لا تفعلوا، خبردار، ایسا کبھی نہ کرنا، اس لیے کہ اللہ کے علاوہ کسی کے لیے سجدہ کرنا جائز نہیں، اگر ہوتا تو میں حکم دیتا، لأمرت المرأة ان تسجد لزوجها، اگر اللہ کے علاوہ کسی کے لیے سجدہ جائز ہوتا تو میں حکم دیتا عورت کو کہ وہ اپنے شوہر کے آگے سجدہ کرے۔ اس کے بعد اللہ کے نبی نے فرمایا، والذی نفس محمد بیدہ، اس اللہ کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، عورت اپنے رب کو راضی نہیں کر سکتی ہے جب تک اپنے شوہر کو راضی نہ کر لے، عورت اپنے رب کو راضی نہیں کر سکتی ہے جب تک اپنے شوہر کو راضی نہ کر لے۔ اور فرمایا کہ ولو سألها نفسها وهي على القطب، اگر عورت اونٹ کے اوپر بھی سوار ہے اور شوہر اپنی طرف بلا رہا ہے، فلم تمنا ہو، تو عورت فوراً اپنے شوہر کی طرف جائے۔ اس حدیث پاک میں میاں بیوی کے حقوق سے بھی، کے تعلق سے بھی بہت بڑی بات کہی گئی کہ شوہر کی خدمت اور اطاعت یہ بیوی کی ذمہ داری ہے، جیسے شوہر کی ذمہ داری کہ بیوی کے تمام حقوق کا خیال رکھے، ویسے بیوی کی ذمہ داری ہے کہ وہ شوہر کی بات مانے، اس کی خدمت کرے، اس کی اطاعت کرے۔ حدیث پاک سے جو ثابت کرنا تھا وہ یہ کہ غیر اللہ کے آگے سجدہ کرنا حرام ہے۔ اچھا، تمام فرشتوں نے سجدہ کیا، ابلیس نے نہیں کیا، ابلیس تو فرشتہ نہیں تھا، فرشتہ نہیں تھا، جنات میں سے تھا، اس لیے قرآن کہتا ہے کان من الجن، جنات میں سے تھا، لیکن فرشتوں کے ساتھ رہتا تھا، فرشتوں کے ساتھ رہتا تھا، اللہ تعالیٰ کے ملے اعلیٰ میں، جو اللہ تعالیٰ کے یہاں فرشتوں کا مقام ہے، اس جگہ وہ رہتا تھا۔ جب حکم دیا گیا تو اس کو بھی حکم دیا گیا، ابلیس نے سجدہ نہیں کیا۔ کیوں نہیں کیا؟ دو وجہ سے نہیں کیا، ابلیس نے دو وجہ سے سجدہ نہیں کیا، ایک حسد کی وجہ سے نہیں کیا اور ایک تکبر کی وجہ سے نہیں کیا۔ ابلیس سے اللہ نے کہا کہ تو نے سجدہ کیوں نہیں کیا؟ جواب کیا دیا؟ خلقتہ من نار و خلقتہ من طین، اے اللہ تو نے مجھے آگ سے پیدا کیا، آدم کو مٹی سے پیدا کیا، آگ اور مٹی کا کیا مقابلہ ہے؟ آگ ہمیشہ اوپر کی طرف جاتی ہے، مٹی ہمیشہ نیچے کی طرف جاتی ہے، آگ کے اندر طاقت ہے وہ جلا دیتی ہے، مٹی تو کمزور ہے، بے جان ہے، دیکھ رہے ہیں؟ کہتے ہیں کہ دنیا کا سب سے پہلا قیاس ابلیس نے کیا۔ اللہ کا حکم آنے کے بعد قیاس نہیں چلتا ہے، یہ اصول یاد رکھیے،
اللہ کا حکم آنے کے بعد قیاس کرنا یہ شیطان کا کام. اللہ کا حکم آ جائے تو آمنا وصدقنا, سمجھ میں آئے یا نہ آئے. فرشتوں نے سجدہ کر دیا, ابلیس نے کہا میں نہیں کروں گا. کیوں نہیں کرو گے؟ کہا کہ میں آگ سے پیدا, آدم مٹی سے پیدا, آگ مٹی کے آگے سجدہ کرے گی؟ اچھا ایک بات بتاؤ, ابلیس کا یہ قیاس صحیح تھا؟ کیا واقعی میں آگ مٹی سے افضل ہے؟ ایسا نہیں ہے. اگر ہم غور کریں تو ابلیس کا قیاس بھی غلط تھا. اگر ہم کمپیئر کریں آگ اور مٹی کو تو آگ سے کئی لاکھ درجے بہتر مٹی ہے. آگ جلاتی ہے, آگ کے اندر جلن ہے, آگ لوگوں کو مٹاتی ہے, اور مٹی کے اندر دانا ڈالو تو کھیتی پیدا ہو جاتی ہے. مٹی کے اندر نرمی ہے, مٹی کے اندر سکون ہے, آگ کے اندر حرارت ہے, آگ کے اندر شعلے ہیں. اگر آگ اور مٹی کو واقعی میں کمپیئر کیا جائے اور قیاس بھی لگایا جائے تب بھی ابلیس کا قیاس غلط تھا. ابلیس نے تکبر کیا, میں سجدہ کروں؟ اسجد لمن خلقت طینا, جسے تو نے مٹی سے پیدا کیا اس کے آگے میں سجدہ کروں؟ تو ابلیس کو دو چیزیں لے ڈوبی, ایک تکبر اور ایک حسد. حسد سمجھ رہے ہیں؟ آدم کو اللہ نے ابھی بنایا اور آدم کے آگے سجدہ کروا رہا, آدم کا اتنا بڑا مقام, یہ اس کو کہتے حسد. یہ عزت اس کو مل گئی مجھے نہیں ملی, اس نے اتنا پیسہ کما لیا میں نے نہیں کمایا, اس کا کاروبار اتنا آگے بڑھ گیا میرا نہیں بڑھا. یہ جو چیز ہوتی ہے نا حسد, یہ بڑی خطرناک چیز ہے. تو دنیا کا سب سے پہلا گناہ ہو رہا ہے, اور سب سے بڑا جو گنہگار ہے, سب سے بڑا جس کو شیطان کہا جاتا ہے, وہ دو چیزوں میں ڈوبا ہے, ایک حسد میں اور دوسرے تکبر میں. اللہ نے فرمایا قال اهبط منها فما يكون لك ان تتكبر فيها. اے ابلیس, اے شیطان, تو اللہ کے پاس رہ کر تو تکبر نہیں کر سکتا, تو نکل جا, تو اللہ کی رحمت سے نکل جا. یا بعض مفسرین نے کہا کہ وہ جنت میں رہتا تھا, اللہ نے کہا جنت سے نکل جا. انک من الصاغرین, اے ابلیس آج کے بعد تو ذلیل ہو گیا, تو خار ہو گیا, تو مردود ہو گیا, تو اللہ کی نظر میں گر گیا. شیطان نے دیکھا میرا کام تو ختم ہے, اب اللہ سے مہلت مانگ رہا ہے. قال انذرنی الی یوم یبعثون, اے اللہ تو مجھے قیامت کے دن کی تک کی مہلت دے. یہ نہیں کلیئر بتایا کس بات کی مہلت, کہا بس تو مجھے مہلت دے دے. اے اللہ تو مجھے قیامت تک کی زندگی دے دے, قیامت کے پہلے تو مجھے نہ مارنا. قال انک من المنذرین, اللہ نے شیطان سے کہا جا میں تجھے مہلت دیتا. اور قرآن میں دوسرے مقام پر ہے کہ شیطان نے اللہ سے کہا تھا کہ اے میرے رب تو مجھے مہلت دے دے. شیطان بھی اپنا رب اللہ کو مانتا ہے. اور ایک بات اور پتا چلی کہ اللہ کو جب رب کہہ کے پکارا جائے, اللہ کی ربوبیت کا حوالہ دے کے پکارا جائے, شیطان کی دعا بھی اللہ نے قبول کر, شیطان کی ریکویسٹ بھی قبول کر لی. کہا کہ اے میرے رب مجھے مہلت دے, کہا جا تجھے مہلت دیتا ہوں. اب مہلت مل گئی قیامت تک کے لیے. اب شیطان اپنا پلان بتاتا ہے. قال فبما اغویتنی لاقعدن لهم صراطک المستقیم. اے اللہ میں تو تیری بارگاہ سے نکل گیا, میں تو مردود ہو گیا, لیکن میں وعدہ کرتا ہوں میں تیرے سیدھے راستے میں بیٹھ جاؤں گا, میں صراط مستقیم پر بیٹھ جاؤں گا. ثم لآتینہم من بین ایدیہم ومن خلفہم وعن ایمانہم وعن شمائلہم ولا تجد اکثرہم شاکرین. اور اے اللہ تیرے بندوں کو میں آگے سے بھی بہکاؤں گا, میں پیچھے سے بھی بہکاؤں گا, میں دائیں طرف سے بھی بہکاؤں گا, میں بائیں طرف سے بھی بہکاؤں گا, میں تیرے بندوں کو چاروں طرف سے ہر طریقے سے گمراہ کرنے کی, بہکانے کی, صراط مستقیم سے روکنے کی کوشش کروں گا. ولا تجد اکثرهم شاکرین, اور اے اللہ تو دیکھ لینا تیرے زیادہ تر بندے تیرے ناشکرے بنیں گے, تیرا شکر ادا نہیں کریں گے, تیری عبادت نہیں کریں گے, تیرے آگے سجدے نہیں کریں گے, میں تیرے زیادہ تر بندوں کو مشرک بنا دوں گا. اللہ نے فرمایا اخرج منها مذعوما مدحورا,
اے شیطان تو اللہ کی بارگاہ سے نکل جا، ذلیل ہو کر نکل جا، تجھے تو دھتکار دیا گیا، نکال دیا گیا، تو نکل جا۔ لمن تبعک منہم فإن لمن تبعک منہم لأملأن جہنم منکم اجمعین۔ اے شیطان جو تیری پیروی کریں گے، جو تیرے نقش قدم پر چلیں گے، ہم جہنم کو تیرے ماننے والوں سے بھر دیں گے۔ انسان اور شیطان کی کشمکش شروع ہو گئی۔ قرآن کریم کا 15واں پارا اٹھائیے، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے لمن تبعک منہم فإن جہنم جزاؤکم جزاء موفورا۔ اے شیطان جو تیری پیروی کریں گے، جو تیرے نقش قدم پر چلیں گے، ہم جہنم کو بھر دیں گے ان سے۔ واستفزز منہم من استطعت منہم واستفزز من استطعت منہم بصوتک۔ اور اے شیطان جا، ہم تجھے آزادی دیتے ہیں، تو میرے بندوں کو اپنی آواز کے ذریعے بھی گمراہ کرے گا۔ ہر وہ چیز جو اللہ سے دور کر دے، ہر وہ میوزک، ہر وہ گانا، ہر وہ سنگیت، وہ شیطان کی آواز ہے۔ اللہ نے کہا کہ اے شیطان تو اپنی آواز سے لوگوں کو گمراہ کر۔ واستفزز من استطعت منهم بصوتك واجلب عليهم بخيلك ورجلك۔ اور اے شیطان تیری مرضی ہے، تجھے اللہ تعالیٰ پورا اختیار دے رہا ہے، تو جس کو چاہے اپنے، جیسے ڈاکو جب کسی شہر پہ حملہ کرتے ہیں تو ڈاکوؤں کے ساتھ ساتھ سواری پر بھی کچھ ڈاکو ہوتے ہیں، کچھ پیدل ہوتے ہیں، اور وہ ڈاکو پورے شہر کو تباہ کر دیتے ہیں۔ اللہ نے فرمایا وَأَجْلِبَ عَلَيْهِمْ بِخَيْلِكَ وَرَجِلِكَ۔ اے ابلیس تو اپنے پیادوں کے ذریعہ اور اپنے سواروں کے ذریعہ تو چڑھا دے جس کے اوپر تجھے چڑھانا ہو۔ وَشَارِكُهُمْ فِي الْأَمْوَالِ وَالْأَوْلَادِ۔ اور اے شیطان تو لوگوں کے مال میں شریک ہو جا۔ انسان جب حرام مال کھاتا اور کماتا ہے، اس کے مال میں شیطان شریک ہو جاتا ہے۔ وَشَارِكُهُمْ فِي الْأَمْوَالِ، تو ان کے مال میں شامل ہو جا۔ وَالْأَوْلَادِ، تو ان کی اولاد میں شامل ہو جا۔ اولاد میں شامل ہونے کا دو مطلب ہے، اگر اولاد کی صحیح تربیت نہ کی جائے تو شیطان اولاد میں شامل ہو جاتا ہے، اور اگر انسان بیوی سے ملاقات کے ٹائم وہ دعا جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی ہے وہ دعا نہ پڑھے تو اولاد میں شیطان شامل ہو جاتا ہے۔ کہا کہ جا تو لوگوں کی اولاد میں، لوگوں کے مال میں شامل ہو جاتا۔ وَإِدْهُمْ، اور اے شیطان تو لوگوں کو خوب امیدیں دلا، خوب آرزویں دلا، خوب ان کو سنہرے خواب دکھا۔ وَمَا يَعِدْهُمُ الشَّيْطَانُ إِلَّا غُرُورًا۔ لیکن شیطان کے وعدے، شیطان کے حسین وعدے ہمیشہ دھوکے والے ہوتے، شیطان دھوکے والے وعدے کرتا ہے۔ اس کے بعد اللہ نے ایک عجیب بات کہی، ان عبادی لیس لک علیہم سلطان۔ لیکن اے شیطان، اے ابلیس، جو میرے بندے ہوں گے، جو میرے ماننے والے ہوں گے، جو میرے فرما بردار ہوں گے، لیس لک علیہم سلطان، ان کے اوپر تیرا کنٹرول نہیں چلے گا، تیرا قابو نہیں چلے گا۔ تو شیطان میاں اپنے مشن میں لگ گئے، اور آج تک لگے ہوئے ہیں، اور قیامت تک کے لیے وہ اسی مشن میں لگے، اللہ کے بندوں کو کیسے اللہ کی راہ سے ہٹائے۔ اس کے بعد قرآن کریم کا پہلا پارا آپ دیکھیں، جب اللہ نے آدم علیہ السلام کو بنانے کا ارادہ کیا تو فرشتوں کے سامنے ذکر کیا کہ میں آدم کو بنانے والا ہوں۔ وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً۔ یاد کرو جب اللہ تعالیٰ نے فرشتوں سے کہا کہ اے فرشتوں میں زمین میں خلیفہ بنانے جا رہا ہوں۔ یہاں ایک غور کرنے والی بات ہے، خلیفہ کس کو کہتے ہیں؟ خلیفہ کا مطلب جانشین، جانشین کا مطلب سمجھتے ہیں نا، کوئی بہت بڑا بادشاہ ہے، اب اس کا بیٹا اس کا جانشین ہے تو وہ اس کا خلیفہ ہے۔ خلیفہ کا مطلب جو کسی کے بعد اس کا جانشین بنے۔ اب قرآن کی اس آیت کی تفسیر میں بعض علماء نے یہ لکھ دیا ہے نعوذ باللہ کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو اپنا خلیفہ بنایا۔ یہ عقیدہ صحیح ہے کیا؟ غلط ہے یہ عقیدہ۔ اللہ تعالیٰ کا کوئی خلیفہ نہیں بن سکتا ہے، اللہ تعالیٰ کا کون خلیفہ بنے گا؟ خلیفہ تو اللہ تعالیٰ خود ہمارا خلیفہ ہے۔
اللہ تعالیٰ ہماری نگرانی کرنے والا ہے، ہم سفر میں جاتے ہیں ہمارے مال کی حفاظت کرنے والا اللہ ہے، ہم دنیا سے جاتے ہیں ہماری اولاد کی حفاظت کرنے والا اللہ ہے۔ اسی لیے سفر کی ایک دعا جو اللہ کے پیارے نبی نے ہمیں سکھائی، کتنی پیاری دعا ہے، اللہم انت الصاحب فی السفر والخلیفۃ فی الاہل، اے اللہ تو سفر کا بھی ساتھی ہے اور تو گھر والوں کے لیے ہمارا خلیفہ ہے۔ تو یہ بات یاد رکھیے میرے بھائیوں، یہ بعض علماء نے اپنی تفسیر میں لکھ دیا اور یہ بہت غلط تفسیر ہے، انسان اللہ کا خلیفہ نہیں ہے، نعوذ باللہ، انسان جنات کا خلیفہ ہے۔ پہلے زمین پر جنات رہتے تھے، اب اللہ تعالیٰ نے جنات کا جانشین بنایا ہے انسان کو، اب یہ زمین حقیقت میں انسان کی ہے، زمین پر انسان رہتا ہے، جنات بھی ہیں لیکن جنات کے بعد ان کی صحیح وارث انسان۔ تو اللہ نے کہا میں خلیفہ بنانے والا، تو فرشتوں نے کہا قالوا اتجعل فیہا، اے اللہ کیا تو زمین کے اندر ایسی مخلوق کو پیدا کرنے والا ہے، من یفسد فیہا ویسفک الدماء، جو زمین کے اندر فساد مچائے گی اور خون خرابہ کرے گی۔ یہاں سوال پیدا ہوا کہ فرشتوں کو یہ کیسے پتا چلا کہ انسان فساد مچائے گا، انسان خون خرابہ کرے گا، فرشتوں کو یہ کیسے پتا چلا؟ ایک مطلب تو یہ ہے کہ فرشتوں نے جنات کی حرکتوں سے اندازہ لگایا تھا، جنات بھی بہت لڑتے تھے، جنات کی لڑائیوں سے اندازہ لگایا تھا کہ انسان بھی یہی کام کرے گا۔ اور دوسرا مطلب یہ بھی ہو سکتا ہے کہ فرشتوں نے اپنا قیاس کیا کہ ہو سکتا ہے بھئی ہم لوگ اللہ کی، فرشتے گناہ نہیں کرتے، یہ بات یاد رکھیے، فرشتے اللہ کی کوئی نافرمانی نہیں کرتے، اللہ نے ان کے اندر گناہ کا مادہ رکھا ہی نہیں، وہ وہی کام کرتے جو اللہ ان کو کرنے کا حکم دیتا ہے۔ تو فرشتوں نے کہا کہ اللہ کیا ضرورت ہے پیدا کرنے کی انسان کو، بلا وجہ زمین میں فساد مچے گا، خون خرابہ ہوگا۔ اللہ نے کہا انی عالم ما لا تعلمون، میں وہ جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو دنیا کی تمام چیزوں کے نام سکھائے، وعلم آدم الاسماء کلھا، تمام چیزوں کے نام سکھائے، اور اس کے بعد اللہ نے فرشتوں سے کہا چلو بتاؤ اب نام بتاؤ، اے فرشتوں ان چیزوں کا نام بتاؤ۔ فرشتوں کو نام تو پتا نہیں تھا، فرشتوں کو اتنا ہی پتا تھا جتنا اللہ نے بتایا تھا، یہاں تو آدم کو اللہ نے ساری چیزوں کے نام بتا دیے تھے۔ تو فرشتے سرنڈر ہو گئے، فرشتوں نے کیا کہا، سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا، اے اللہ تو پاک ہے، تو پاک ہے، ہمیں تو اتنا ہی پتا ہے جتنا تو نے بتایا ہے، انک انت العلیم الحکیم، تو ہی علم والا ہے، تو ہی حکمت والا ہے۔ اس سے ایک بات پتا چلی کہ جس مسئلے کی جانکاری نہ ہو اس میں کھٹ پٹ نہ کیا جائے، جس بات کی معلومات نہ ہو اس میں زیادہ داؤں پیچ نہ دکھایا جائے۔ بہت سارے لوگ ہوتے ہیں وہ ہر چیز میں بڑے قاب سے قابل بننے کی کوشش کرتے ہیں، یہ غلط ہے۔ فرشتوں نے اصول بتایا کہ جتنی معلومات ہو انسان اتنا ہی بولے، جہاں معلومات ختم سرنڈر کر دے اور اپنی عقل کو، بھئی اللہ تعالیٰ کے بہت سی شریعت کے بہت سے احکام ہیں جو ہمیں سمجھ میں نہیں آتے، تو کیا ہم اللہ کی شریعت پر اعتراض کریں، ہم قرآن پر اعتراض کریں، ہم حدیث پر اعتراض کریں؟ نہیں، اپنی عقل کو، دوستو تمہاری عقل ابھی وہاں تک نہیں پہنچی۔ یہ فرشتوں نے ہمیں ایک سبق دیا۔ اس کے بعد اللہ نے آدم سے کہا یا آدم انبئہم بأسمائہم، اے آدم چلو اب ان کو نام بتاؤ۔ اب آدم علیہ السلام نے ایک طرف سے نام بتانے شروع کر دیے۔ جب آدم علیہ السلام نے نام بتائے تو اللہ نے فرشتوں سے کہا الم اقل لکم انی اعلم غیب السماوات والارض واعلم ما تبدون وما کنتم تکتمون، اے فرشتو کیا میں نے کہا نہیں تھا کہ میں زمین و آسمان کی تمام چھپی ہوئی چیزوں کو بھی جانتا ہوں اور میں وہ جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے؟ ایک نقطہ ملا یہاں سے کہ کبھی کبھی اگر کوئی انسان یہ دعویٰ کرتا ہے کہ مجھے فلاں فلاں چیز پتا ہے تو اس کا ایگزام لیا جا سکتا ہے۔ کسی کی معلومات، اگر کسی کو یہ دعویٰ ہے کہ مجھے جغرافیہ کا بہت علم ہے، مجھے سائنس کا بہت علم ہے، تو اس کا امتحان لیا جا سکتا ہے، قرآن کریم کی آیت سے بھی ثابت ہوا۔ تو بہرحال حضرت آدم علیہ السلام کی فضیلت اللہ تعالیٰ نے فرشتوں پر ثابت کر دی، اور یہ فضیلت آدم علیہ السلام کی باڈی کی وجہ سے نہیں، ان کی لمبائی کے بارے میں آتا ہے کہ تقریباً 60 گز لمبے تھے، بخاری کی حدیث ہے 60 گز لمبے تھے۔
لیکن ان کی لمبائی کو اللہ نے ان کی فضیلت کی دلیل نہیں بنایا، ان کو اپنے ہاتھ سے اللہ نے پیدا کیا لیکن اس کو اللہ نے اپنی فضیلت کی دلیل نہیں بنایا، اللہ نے آدم کی فضیلت کی دلیل ان کے علم کو بنایا۔ پتہ یہ چلا کہ دنیا میں علم سے بڑی فضیلت والی کوئی چیز نہیں ہے۔ ایک انسان کو تمام مخلوقات پر سب سے فضیلت دینے والی کوئی چیز ہے تو علم ہے۔ اللہ نے آدم کی فضیلت فرشتوں پر اگر ظاہر کی تو علم کے ذریعے ظاہر کی۔ تو یہ آدم علیہ السلام کا واقعہ، ابھی بہت تفصیلات باقی ہے، وقت ختم ہو گیا ہے، میں مزید گفتگو انشاءاللہ ہم اگلے جمعہ میں اس پر پیش کریں گے۔ آئیے ہم اللہ سے دعا کریں، اللہ تعالی ہمیں انبیاء کرام کے اس سلسلے سے عبرت اور نصیحت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ ہمیں اس تکبر سے بچائے جس نے ابلیس کو برباد کیا، اللہ ہمیں حسد سے بچائے جس نے ابلیس کو برباد کیا۔ آج کے اس اگر واقعے کا ہم سبق دیکھیں، نچوڑ دیکھیں، سب سے بڑا جو سبق ہمیں ملا وہ یہ کہ انسان کو برباد کرنے والی دنیا میں دو چیزیں، ایک تکبر اور ایک حسد، اور اگر اگلے خطبہ جمعہ میں بات آگے آئے گی تو میں بتاؤں گا ایک تیسری چیز ہے، لالچ۔ بعض علماء نے کہا ہے کہ دنیا میں سب سے خطرناک یہی تین چیزیں، تکبر، حسد، لالچ۔ لالچ، جب آدم علیہ السلام کا واقعہ آپ اور آگے پڑھیں گے سنیں گے، تو آدم علیہ السلام نے جو جنت میں اللہ تعالیٰ نے جس درخت کو کھانے سے منع کیا وہ کیوں کھائے، انہوں نے وہ درخت کیوں کھایا؟ لالچ کی وجہ سے، شیطان نے لالچ دلایا کہ دیکھو تم کھا لو گے تو امر ہو جاؤ گے، ہمیشہ رہو گے۔ تو ان تین چیزوں سے ہمیشہ انسان کو بچنا چاہیے، تکبر سے، حسد سے اور لالچ سے، یہ تین چیزیں ہمیشہ برباد کرتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان تین چیزوں سے ہم سب کی حفاظت فرمائے، آمین۔ وآخر دعوانا الحمد للہ، الحمد للہ کفا وسلم علی عباده الذین اصطفى، اما بعد، قال اللہ سبحانہ وتعالی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی، یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اللہم صل علی محمد وعلى آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم، واخذل من ترك دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم، آمين۔ عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون۔